السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا احسان الحق صاحب کا بہت ہی پیارا بیان اور رلا دینے والی کارگزاری اللہ نے مہربانی فرمائی والا ہم نے کوئی درخواست نہیں دی تھی ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ اللہ نے مہربانی فرمائی اللہ کو کسی نے درخواست نہیں دی تھی کہ اے اللہ ہم انسان ہیں ہماری ہدایت کے لیے کچھ نبیوں کو آپ بھیج دیں یہ انسانوں نے درخواست کی اللہ نے اپنے بندوں پر پوری شفقت فرمائی اور اللہ نے اپنی حکمت کے تحت ایک لاکھ چوبیس ہزار امبیا علیہ السلام کو اس دنیا میں مبوض فرمایا نبی اللہ جس کو بناتے تھے اس کی ایک بات یہ اللہ تعالی پکی پک انتظام فرماتے تھے پکا پک انتظام فرماتے تھے کیا کہ اس کے دل میں کوئی ایسا غلط ناپاک جذبہ نہیں آتا تھا ناپاک اور غلط یقین نہیں آتا تھا جو اللہ کو ناپسند ہو وہ کسی نبی کے دل میں وہ گندا خیال بھی نہیں آتا تھا تمام انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے سویرا گناہوں سے بچایا اللہ نے کبیرہ گناہوں سے بچایا اللہ نے کفر شرک سے بچایا سارے نبیوں کو اللہ نے معصوم بنایا اب اللہ نے سب کو معصوم بنایا اور نبیوں کو اللہ تعالی نے یہ محنت دے کر بھیجا کہ تم جا کر انسانوں کو بتاؤ اور سمجھاؤ کہ کامیابی والی محنت اور ملک اور مال والی محنت نہیں ہے کامیابی والی محنت وہ ہے جس سے ایمان بنے اعمال سارے ہاتھ تیار ہوں اس بات کو جو کہ نبیوں کو سمجھانا اللہ نے ان کے ذمے لگایا اس لیے اللہ نے اکثر نبی وہ بھیجے جن کے پاس ملک نہیں تھا اب مال نہیں تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہلے کوئی مال نہیں تھا کوئی ملک نہیں تھا وہ دعوت کا کام کرتے رہے اور اپنی ترتیب پہ چلتے رہے اللہ نے ایک دن ان کو اٹھا کر جیل خانے سے وزارت کے تخت پر لے جا کر ان کو اللہ نے بٹھا دیا اور ایک خواب کے ذریعے سے ان کی اس عزت افزائی کو اللہ نے وجود عطا فرمایا اب سارے نبی جو آئے وہ سارے کے سارے ایک ہی دعوت لے کر آئے کہ کیا ہے انسانوں اللہ سے کامیابی لینی ہے اس کے لیے ایک ہی ذریعہ ہے لا الہ الا اللہ جو نبی آتا اس کا نام آگے لگ جاتا ابوسا کے آگے کیا لگتا کلیم اللہ اب ابراہیم علیہ السلام کے آگے کیا لگتا خلیل اللہ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آگے کیا لگتا وہ عیسہ روح اللہ اور اللہ تعالی نے ان میں ایک حضرت موس علیہ السلام بھی اللہ نے بھیجے جن کو اللہ تعالی نے ایسی ایسی موجدے ان کو عطا فرمائے کہ جو قرآن کے ذکر سے بار, بار بار بھرا ہوا ہے اب حضرت موس علیہ السلام پہنچے تو کیا دیکھا سبز درخت ہے اور اس میں سے روشنی ظاہر ہوئی جب اور قریب گئے تو آواز آئی اس سبز درخت میں سے اِننی ان اللہ بے میں اللہ ہوں لا الہ الا انا میرے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے موس علیہ السلام کو دعوت دی اور موسیٰ علیہ السلام کو دعوت سے فوراً متاثر ہوئے اللہ نے فرمایا کہ آپ سے ہم نے بڑا کام لینا ہے کے پاس کو بھیجنا ہے اس کی تیاری کرنے کی ہمیں کی یہاں ضرورت ہے آپ بیٹھے ہماری بات اور توجہ سے سنیں نے یہ نہیں فرمایا اے اللہ مجھے تھوڑی اجازت دے دو میں جا کے بیوی بچوں کو کچھ انتظام کراؤں تو ان کو آگ بھی دے آؤں, ان کو تسلی بھی دے, میں پھر آ جاؤں گا پھر یہ جو آتے ہیں نا بیان ہوتا ہے اس وقت بات بنتی ہے اور پھر آدمی کہتا ہے میں پھر دیکھ لوں گا یہ شیطان کا بہت بڑا حربہ ہے انسان کو ترقیات سے روکنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا ہے باری تارا میرے ہاتھ میں لاٹھی ہے اتبک کو اس میں میں ٹیک بھی لگاتا ہوں سو بحال غرمی اور میں اپنی بکریوں کو پتے بھی درختوں کے جھاڑ کے کھلاتا ہوں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا الفے جو آپ کے ہاتھ میں لاٹھی آپ زمین پہ ڈال تو موسا علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا اے باری تارا آپ مجھے فرما رہے ہیں کہ لاٹھی کو پھینک دو یہ تو میرے فائدے مند چیز ہے میں اس کو کیوں پھینک یہ نہیں ادھر فرمایا اللہ کا حکم ملا فوراً پھینک دیا کوئی نیا کام نہیں تھا اللہ نے جب موس علیہ السلام روزانہ اپنی لاٹھی کو زمین پر پھینکتے تھے لیکن اس دن جو پھینکا اللہ کے حکم دینے کی وجہ سے وہ لاٹھی ایک دم سام بن گئی اور جو سام بنی نظر پڑی تو دیکھتے موس علیہ السلام تو ولہ مد بے وہاں سے تشریف لے گئے دوڑتے ہوئے کچھ پھیر کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے حضرت موسا ہم نے آپ کو حکم دیا کہ لاٹھی کو پھینکو آپ نے لاٹھی کو پھینکا ہم نے اس کو سام بنا دیا آپ نے ہمارے حکم کو ماننے کی طاقت کا اندازہ لگا لیا اب ہم آپ سے کہتے ہیں خدا والا سیرت اب سام کو پکڑیں اور ڈرے نہیں ہم اس کو پہلی حالت سے واپس لے آئیں گے اب آتا ہے کہ اب جو اللہ نے حکم دیا کہ پکڑو اس شام کو تو یہ نہیں ڈرتے ڈرتے جا رہے ہوں کہ دم سے پکڑوں گا اللہ کے اس فرمان سے حضرت موسا السلام کے دل میں سے سام کا سارا در اللہ نے اپنے کرم سے نکال دیا اور پھر آگے گئے اور جہاں اس کا منہ تھا وہاں ہاتھ اپنا رکھا رکھتے ہی اللہ نے سام کو لاٹھی بنا دی اللہ نے دکھایا اے حضرت موسا میرے حکم کو ماننے کی اتنی طاقت میں نے آپ کو دکھائی ہے کہ لاٹھی کو سام بنا دیا اور سام کو لاٹھی بنا دیا یہ میں آپ کو یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو اب میں ایک کام کے لیے بھیج رہا ہوں آپ جائیں اور پھر کے دربار میں جائیں اور جا کر اس کو آپ دعوت دیں ایمان کی اسلام میں داخل ہونے کی تو دعوت کے لیے ہم آپ کو بھیجنا چاہتے ہیں فران کے پاس آپ بھی جائیں آپ کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام بھی جائیں اب موسا علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا آپ جائیں اور بالکل نہ ڈرے اننی دنی میں تم دونوں کے ساتھ ہوں و سنتا بھی ہوں دیکھتا بھی ہوں فرعون جتنی باتیں بولے گا وہ ساری میں سنوں گا جتنی حرکتیں کرے گا وہ ساری میں دیکھوں گا میں سنتا بھی ہوں دیکھتا بھی ہوں جہاں ضرورت پڑی اس کی گردن وہی دبا دی اب موسا اور ہارون علیہ السلام دونوں پہنچ گئے فرانگ کے شاہی محل کے دروازے پر پھٹے پرانے کپڑے ہاتھ میں لاٹھی سر پہ پگڑی پاؤں میں جوتی لکڑی کی تھی دونوں بھائیوں کے پاؤں کے اندر تھی. اب دربان سے جا کر کہنے لگے حضرت مردہ ارے میاں دربان ہماری بھی سنو ہمیں آپ کے بادشاہ فہران سے ملاقات کرنی منظور ہے تو اس دربان نے کہا کہ نہیں نہیں آپ کو مغالطہ لگ گیا ہمارا بادشاہ سب سے بڑا بادشاہ ہے اور کوئی اس کے برابر کا نہیں ہے لہٰذا یہ غریبوں فقیروں سے نہیں ملتا ہے یہ مالداروں اور جرنیلوں اور بڑے لوگوں سے ملتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بھائی ہماری بھی بات سنو ہمارے میں اور دوسروں میں ایک فرق ہے باقی تو سارے ملتے ہیں فرعون کو اس سے کچھ لینے کے لیے اور ہم آئے ہیں فرعون کو کچھ کیا کرنے کے کی لیے دینے کے لیے اور ایسی چیز ہم اس کو دینا چاہتے ہیں جس کا اس حاصل کرنا اس کے لیے بہت ضروری بہت ضروری اگر وہ ہماری بتائی چیز اپنے اندر نہیں پیدا کرے گا تو اس بادشاہ سے بھی ناکام ہو جائے گا وہ دربان کیا کہ دروازے پہ دو فقیر کھڑے ہیں وہ دونوں آپ سے ملنے کے لیے آنا چاہتے ہیں پھر انہوں نے کہا جی کہ اچھا چلو آنے دو کوئی دن فقیروں کا بھی صحیح ان سے دل لگی کر لیں گے ہم اب علیہ السلام اندر پہنچے دیکھتے ہی نے پہچانے ہو, ہو آپ تو حضرت موسا ہیں میرے محل میں رہتے تھے ایک ہمارے قوم کا آدمی اپنے قتل کیا پھر آپ یہاں سے چلے گئے موسا علیہ سلام نے فرمایا ہوں تو میں وہی آدمی لیکن جب میں آپ کے پاس تھا تو انا احد من البشر تو میں انسانوں میں سے ایک انسان عام آن انسان کی طرح تھا آج میں آپ کے پاس آیا ہوں رسول اور رب العالمین تمام جہانوں کے پالنے والے اللہ کی طرف سے و رسول بن کر علیہ السلام نے جب یہ جواب دیا تو رون کہنے لگا اللہ تو آپ رب العالمین مانتے ہیں اللہ تو پہلے زمانے میں تھا میرے زمانے میں اللہ نہیں رہا اب اس زمانے میں تو میرا نعرہ یہ ہے انا میں تم سب کا رب ہوں پالنے والا ہوں موسیٰ علیہ السلام نہیں نہیں فرعون آپ رب نہیں ہو اللہ رب العالمین ہے اور اللہ اپنے تمام قدرتوں کے ساتھ بھی موجود ہے موسیٰ کہا فرآن نے کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ اللہ موجود ہے موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ بغل میں ڈالا نکالا بڑا چمکدار ہو کے نکلا لاٹھی کو نیچے ڈالا تو وہ شام بن گیا یہ منظر دیکھ کے ایک دفعہ تو کا دل ہل گیا اور یہ شام بن گیا مجھے کاٹ نہ لے لہذا اس نے کہا اچھا آپ ایسا کرو کہ اس کو تو آپ اپنے قابو میں لاؤ اس کو میرے سے ہٹاؤ میں سمجھ گیا آپ میرے پاس سے گئے ہیں اور جادو کا علم سیکھ کر آئے ہیں اس لیے میں آپ کا مقابلہ جادو کے زور سے کروں گا میرے پاس بہت بڑے بڑے جادوگر جادوگرام بڑے بڑے ماہر جادوگر ہیں میرے پاس میں ان سب کو جمع کروں گا وہ سارے السلام نے فرمایا کہ تم نے جو کرنا ہے کر لو جتنے جادوگر آپ نے جمع کرنے ہیں وہ کر لو میں ان سے نہیں ڈرتا میرے ساتھ اللہ کی طاقت ہے کس کی طاقت ہے اللہ کی طاقت ہے اور ایک روایت کے مطابق ستر ہزار جادوگر وہاں جمع ہوئے فرعون کے بلانے پر اور ان سب کو فرعون بڑا لالچ دے رہا تھا اگر آپ لوگوں نے سارا زور لگایا اور زور لگا کر آپ لوگوں نے علیہ السلام کو شکست دے دی علیہ السلام فرمایا الکون ارے تم نے جو جادو دکھانا ہے وہ دکھاؤ انہوں ستر ہزار سانپ بنا دیے جادو کے زور سے لاٹھی کے اور ستر ہزار سانپ بنا دیے انہوں نے جادو کے زور سے اپنی رسیوں کے اے حضرت موسا آپ کے پاس تو سنگل جادو آپ لاٹھی کو آپ لاٹھی کو سانپ بناتے ہیں ہمارے پاس ڈبل جادو ہم لاٹھی کو بھی سانپ بنائیں گے رسیوں کو بھی سانپ بنائیں گے تو ستر ہزار جمع ستر ہزار ایک لاکھ چالیس ہزار سانپ میدان میں سب کو نظر آ رہے تھے جب ایک لاکھ چالیس ہزار سام دیکھے تو علیہ السلام میدان چھوڑ کے تو وہاں سے نہیں گئے وہاں ڈٹے رہے لیکن او جسا سی نفسی ہی فتم موسا دل دل میں موسا علیہ السلام کے خوف چل رہا تھا علیہ السلام نے لاٹھی پھینکی تو ہمیشہ سام بنتا تھا چھوٹا آج بنا اتنا بڑا سام کہ وہ منہ کھولے تو اس کے دو جبڑوں کے درمیان ایک میل کا پاس جادوگروں کے سانپوں کو اپنے پیٹ میں ڈالنا شروع کیا ڈالتے ڈالتے وہ ایک لاکھ چالیس ہزار سانپ سارے کے سارے حضرت مس علیہ السلام کے سانپ کے پیٹ میں چلے گئے جادوگر اپنے فن کے ماہر تھے اس لیے وہ سمجھ گیا کہ یہ جادو کی طاقت سے نہیں ہوا یہ اور کسی طاقت سے ہوا ہے تو سارے جادو گھر تھے. رب العالمین رب موسا و حارون میرے پیارے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے یہ بہت اعلی کارگزاری سنی مولانا احسان الحق صاحب کی تو ہمیں بس دین کا کام اور تبلیغ کا کام ہر حال میں کرنا چاہیے تبلیغ والے کسی کے دشمن نہیں بس نیک راستہ ہمیں دکھاتے ہیں تبلیغ والے بولتے ہیں کہ ہمارے دشمن میں بھی جنت میں جائیں اور دوست بھی جنت میں جائیں جزاک اللہ